أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك غيرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. عالم نشرح کا معنی ہے کیا ہم نے کشادہ نہیں فرما دیا. اس سورت کی پہلی آیت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک کے کشادہ کیے جانے کا ذکر ہے. اسی مناسبت سے اس سورت کا نام سورہ علم نشرح ہے. مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کو بہت سی پریشانیوں کا سامنا تھا. ان حالات میں جب قرآن مجید کی کوئی آیت نازل ہوتی تو اس میں دوسری ہدایات کے ساتھ ساتھ تسلی کا انتظام بھی ہوتا تھا. سورہ علم نشرح میں بھی مسلمانوں کے لیے اور خاص طور پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تسلی فراہم کی گئی ہے کہ ان مشکلات کا دور جلد ختم ہونے والا ہے اور آسانی کا دور زیادہ دور نہیں. سورہ علم نشرح کا مرکزی مضمون اور مقصد نزول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل جوئی کا بیان ہے. سورہ علم نشرح میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خصوصی خطاب فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و عظمت کا ذکر فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل جوئی اور تسلی فرمائی ہے. ابتدائی آیات میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے عطا کی جانے والی تین بڑی نعمتوں کا بیان ہے. پہلی، اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک کو علم و حکمت، ہدایت اور نبوت کی عظیم ذمہ داریاں سنبھالنے کے لیے کشادہ فرمایا. اپنی قوم کی جہالت، ظلم اور شرک کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رنج و غم کا جو بوجھ پڑ رہا تھا اللہ تعالیٰ نے اس بوجھ کو دور فرمایا. آپ کا تنبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر مبارک کو اللہ تعالیٰ نے خوب بلند فرمایا. پھر اس صورت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا ہے کہ جن مشکل مراحل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے ہیں وہ چند روزہ ہے اور اب ان مشکلات کے بعد آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. صورت کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین فرمائی گئی ہے کہ جب آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت کو پھیلانے کی جد و جہد سے فارغ ہوا کریں تو اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس کی عبادت کے لیے مزید کوشش کریں. صدق الله العظيم.